وسلم عليك يا حبيب الله. مل کے بابا سے بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پھر کے گلی گلی تباہ گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھا کیوں پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھا کیوں دل کو جو دل کو چوک لے دے خدا آپ کی گلی سے جائے کیوں روک ست کا فنا کا شوق غش سے غمیں اٹھا کیوں روسط کا فلا کشار غش سے ہمیں اٹھا کیوں سوتے ہیں اور کس میں سوتے ہیں اور کس میں کوئی کیوں سلے ادا نبی ادا سلے اللہ نبی ادا سلے ادا محمد اور یادیں حضور کی قسم غفلت شر ست یادیں حضور کی قسم غفلت شر ست یادیں حضور کی قسم غفلت عشق ستم خوب ہے قید غم خوب ہے قید غم غم کوئی غم چھڑا کیوں پھر کے گلے گلے تبا ٹھوکر سب کی کھائے کیوں اور دیکھے کہ غزرت غنی پھیل پڑے فقیر بھی دیکھے کہ غزرت غنی پھیل پڑے
فقیر بھی چھائی گیا اب تو چھاؤنے چھائی گیا اب تو چھاؤنے حشر گیا حجا کیوں صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد. اور وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جانے ہیں وہ جگان کی جان ہے وہ جگان کی جان تو جگا میرے صلی علی نبی صلی علی محمد صلی علی نبی صلی علی محمد. بابا زبرن کہیں سبحان اللہ. قبلہ صاحب کے حکم پہ ایک بہت خوبصورت کلام کی چند اشعار. بابا زبرن کہیں سبحان اللہ. ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے بے شمار, جانو دل پر فدا ہے دو جاگا کیتا جدار, جانو دل پر فدا ہے دو جاگا کیتا جدار, اور مسائل زندگی کے بے شمار, میں اکیلا ہوں مسائل زندگی کے بے شمار, میں اکیلا ہوں مسائل زندگی کے بے شمار, آپ ہی کچھ کیجئے نا شگ آنے وقار, آپ ہی کچھ کیجئے نا شگ آنے وقار, ہو کرم سرکار تو ہو گئے بے شمار, یاد آتا گئے طواف خانہ کعبہ مجھے, طواف خانہ
زور لگا کے بولے دل فیدا ہے میرا دل فیدا ہے میرا دل فیدا ہے تاجدار ختم نبوت ہاں دل فیدا ہے مدینے والے دل منور میرا مدینہ ہے دل منور میرا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے اس
ماشاءاللہ سبحان اللہ. حاضرین گرامی قدر, آپ سے بات کر رہے تھے غلام مصطفیٰ قادری صاحب کو آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف سے فیض یافتہ سناخا. اللہ آپ کے علم آواز انداز میں اور زیادہ برکتیں عطا فرمائے. گرامی قدر, بڑے دنوں سے حکم ہو رہے تھے تین اشعار کے شاعر, اور اشعار بھی سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ساجدہ عادلہ حافظہ شاکرہ عالمہ کاملہ سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ. اور جتنی عقیدت اور جتنی مودت قبلہ کو اس در سے ہے وہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اپنی پیاری بیٹی کا نام سیدہ کائنات کی نسبت سے رکھا ہے. یہ اس گھر کا فیض ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ تو کہیے نا. نہیں ایسے نہیں, دونوں ہاتھ بلند چاہیے. اعلیٰ حضرت کے اس شعر کے ساتھ میں شامل ہو جاؤں گا. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. کرم کا مخزن, کرم کا مخزن سخا کا مرکز, عطا شرافا سراپا جناب زہرا, کیا ہاتھ بلند ہو سکتے ہیں؟ ہاتھ نیچے نہ رہے. کرم کا مقصد سخا کا مرکز, عطا شرافا سراپا جناب زہرا. نبی کی صورت, نبی کی صورت, نبی کی سیرت, نبی کی سیرت, نبی کا نقشہ, نبی کا نقشہ جناب زہرا. جناب زہرا یہ شعر نہیں ہے, خلیفہ بلا فرض حضرت ابو بکر صدیق کی صدیقہ بیٹی ہماری اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کا فرمان ہے کہ سیدہ کا چہرہ حضور جیسا, سیدہ کا چلنا حضور جیسا, سیدہ کی سیرت حضور جیسی, سیدہ کی سخاوت حضور جیسی, سیدہ کا بیٹھنا حضور جیسا, نبی کی سیرت, نبی کی صورت, نبی کی سیرت, نبی کا نقشہ, کا نقشہ جناب زہرا. جیسے حضور کائنات میں نبیوں میں اعلیٰ ہے, حضور جیسا کوئی نہیں, ایسے ہی اماں حوا سے لے کر دنیا کی آخری خاتون تک کوئی سیدہ کائنات جیسی نہیں. یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے. رسول اعظم کی پیاری دخت, شہید اعظم کی پاک مادر. آخری شعر پڑھ رہا ہوں. رسول اعظم کی پیاری دخت, وہ تین نسبتیں آپ کو ملی ہیں جس کی وجہ سے سیدہ سیدہ ہیں, کوئی مثل نہیں ہے. میرے نبی کی چار بیٹیاں حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا. مگر بیٹی کی شان معلوم کرنی ہو تو زاویہ بڑا آسان تھا. پہلے بیٹی کس کی ہے, پھر بیوی کس کی ہے, پھر ماں کس کی ہے. کائنات میں کوئی سیدہ کا مثل ہے ہی نہیں. بیٹی ہے تو نبیوں کے سردار کی, بیوی ہے
تو ولیوں کے سردار کی، اٹھاؤ گے دونوں ہاتھ، ماں ہے تو جنت کے سرداروں کی۔ رسول اعظم کی پیاری دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، جناب شیر خدا کی بانو، جنا کی ملکہ، جناب لہرا سرا پا، رسول کے غلام۔ آؤ گرامی قدر، قبلہ کے بیانات اے آر وائی کیو ٹی وی، پھر قادری ڈیجیٹل میڈیا براہ راست اور دیگر سوشل میڈیا کے چینلز پہ آپ دیکھتے رہتے ہیں۔ بہت سارے موضوعات پر صاحبزادہ والا شاہ گفتگو کی ہے اور کمال کی ہے، کبھی حسن مصطفیٰ کا تذکرہ، کبھی سیرت مصطفیٰ کا تذکرہ، کبھی خصال مصطفیٰ کا ذکر، کبھی کمالات مصطفیٰ کا ذکر، کبھی معجزات مصطفیٰ کا ذکر، کبھی اصحاب رسول کی بات، کبھی اہل بیت رسول کی بات۔ کیا کہنا، نئے سے نئے ہر روز موضوع پہ گفتگو ہو رہی ہے اور عوام جو ہے وہ جتنی مستفیض ہو رہی ہے، آپ کے چمکتے ہوئے چہرے اور آنکھوں کی چمک بتا رہی ہے کہ آپ نے بھی کمال کر دیا۔ سبحان اللہ، اگر دن رات قبلہ اور پیر صاحب سفر میں رہے اور ساری ساری رات تبلیغ اور دن کو بھی تبلیغ ہوتی رہی ہے، اور کمال آپ نے بھی کر دیا ہے، آپ بھی ساتھ ساتھ رہے ہیں۔ میں اہل سنت کی شان، سبحان اللہ، شیخ کامل کی جان، فخر پاکستان، فخر اہل سنت، سرمایہ ملت، کلام اعلی حضرت، پیغام اعلی حضرت، فکر رضا، عقیدہ رضا گھر گھر پہنچانے والی عظیم شخصیت، سبحان اللہ۔ کب بولو گے یار، اٹھاؤ دونوں ہاتھ، ہاتھ نیچے نہ رہے، سبحان اللہ کہیے۔ فکر رضا کی ماشاءاللہ پرچار کرنے والا وہ شہزادہ، صاحبزادہ والا شان، عزت ماپ الحاج حافظ خواجہ عبد الکریم نقشبندی رحمت اللہ تعالی علیہ کا فیضان، اور امام ربانی، امام مجدد الف ثانی، آپ کا عقیدہ اور حضرت ابوبکر صدیق کے در تک پہنچانے کے لیے جو جو انداز محبت ساتھ ساتھ رہا ہے، آپ کو بھی سلام، اور عیدگاہ شریف کی ہر ہر اینٹ کو سلام، اور اس آستانے کو سلام جس کا فیضان آج حسان قبلہ پیر محمد حسان حسیب الرحمان کی صورت میں نظر آ رہا ہے۔ جیوے جیوے، جیوے جیوے، جیوے جیوے، جیوے جیوے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو یار، ذرا محبت کا اظہار ہونا چاہیے۔ آستانہ علیہ عیدگاہ شریف بند کر دیا، ڈرائیور بدلا ہوا ہے مجھے پتا ہے، مگر ذرا محبت کا اظہار ہونا چاہیے۔ آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف، آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف، حضرت قبلہ خواجہ حافظ عبد الکریم نقشبندی صاحب،